ڈوٹی چوک پہ گندگی کے ڈھیر، انتظامیہ اٹھانے سے گریزاں، عوام کو شدید مشکلات کا سامنا۔ یہ ہمارا شہر جامپور ہے، تحصیل جامپور، ضلع راجن پور، جو گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، کوئی صفائی کرنے والا نہیں ہے، کوئی گند اٹھانے والا نہیں ہے، جو بھی آتے ہیں ادھر گند ڈال کے چلے جاتے ہیں۔ نزدیک ہوٹل ہیں، کھانے پینے کی چیزیں ہیں، سب کچھ ہے، کچھ کوئی چیز کی صفائی نہیں ہے ہمارے علاقے میں۔ ووٹ لینے کے لیے آ جاتے ہیں لیکن صفائی نہیں ہے، برائے مہربانی شفقت فرمایا۔ اللہ کا نام ہے، ادھر دیکھو کوئی صفائی نہیں ہے، ادھر سے یہ کرونا ایسا آنے والے ہوٹل ہے، ادھر کھانے پینے کی چیزیں ہیں، خراب پڑی ہوئی ہے، صفائی کرنے بھی کوئی نہیں آتا ہے، ایک دن آتے ہیں، دس دن کے بعد پھر گم۔ بیمار رکشے چلے سارا کچرا رات کھنگ دوں پائے، نزلے بخار، ہسپتال پوچھتا کوئی کہ نہیں، ساڑا قانون ہے، اتو گھن وین فنڈ دن اپنے ڈیڈے پہ دن جی اصا الا والا تینوں وڈے وڈے رہا وین سی تصا ہلے کرو سارے خلاف تے کرو سگو ووٹ نہیں ویڈے ووٹ کتنے ہونا ہوتا چوتھا جڑا چکر مرد کر کار والی بم دیا ولا کہنا ہوسن غریب عوام سن لے ہوں سے نکلوں اولا شام تو سارے گھر آئے تھے نہیں سارے خلاف الگ کرو کوئی کچھ نہیں آتا روٹی سامنے کرو کھن۔ ناظرین آپ نے دیکھا عوام کا رد عمل کس طرح، وہ اپنے امیدواران سے ناراض اور مایوس ہیں۔